अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और रब ताला से उम्मीद है कि उसने अपनी खूब रहमतें और करम नवाजियों की बारिश आप पे कर रखी होंगी इंशाल्लाह। मेरे वो सारे बहन भाई जो किसी भी दुख या मुश्किल में, उनके लिए एक रिमाइंडर कि आपके आंसू बहुत कीमती हैं। इनको लोगों के सामने आपने ज़ाया नहीं करना। ये आंसू वो अनमोल मोती हैं कि जिनका ख़रीदार रहमत खुदावंदी है। रब ताला की रहमत को जोश में लाने वाले हैं, ये इतने कीमती हैं। तो इनके बहाने के लिए सिर्फ रब ताला को चुनें और सिर्फ जब रब ताला से अपनी बात शेयर करें तो ही उसको अपनी ये आंसू दिखाएं और फिर देखें कि रब ताला कितना कदरदान है इन मोतियों का। वो कैसे कैसे मिरेकल्स इंशाल्लाह आपकी ज़िंदगी में नहीं कर देगा। अगर आप मोज़ात की तलाश में हैं तो आप सुन लें कि मुझसे आपकी ज़िंदगी में तभी होंगे जब आप रब ताला के ऊपर अंधा यकीन कर लेंगे, इतना कामिल यकीन कि जिसमें कोई वसवसे नहीं आएंगे। वसवसे आएंगे भी तो वो ऐसे होंगे कि आप सर झटक के अपने यकीन को फिर से रिवाइव करेंगे। तब इंशाल्लाह इस पॉइंट से रब ताला आपके लिए कोई ना कोई राह ज़रूर निकालेगा। जब आप रब ताला पे इतना यकीन करेंगे तो रब ताला आपको टूटने नहीं देगा, आपके यकीन को टूटने नहीं देगा। और फिर ऐसा है कि जब यकीन से मांगा जाता है ना, तभी ऐसा होता है कि दुआओं का सिलसिला ये सोच के जारी रखा जाए कि अल्लाह ताला देगा ही देगा। फिर कुन फयाकून के मुआवजे होते हैं। फिर ऐसा होता है कि नामुमकिन जो होता है वो मुमकिन बना दिया जाता है। तो रब ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपको वो हिम्मत दे, वो स्ट्रेंथ दे, वो यकीन दे कि आपकी दुआओं में वो असर हो कि रब ताला जल्द से जल्द आपकी ज़िंदगी में वो मुआवजे कर दें कि जिनका आप बहुत शिद्दत से इंतज़ार कर रहे हैं। किसी ने जो है वो मुझसे अपना दुरूद शरीफ का जो एक्सपीरियंस है वो शेयर किया। ये साहब कहते हैं कि काफ़ी साल पहले जो है ये दुबई गए जॉब करने के लिए। कहते हैं दुबई पहुंचा तो थोड़े दिनों के बाद ही जो है वो तबीयत ख़राब होना शुरू हुई और फिर कुछ ऐसा सिलसिला बना कि मुसलसल तबीयत ख़राब रहने लगी और ज़्यादा से ज़्यादा ख़राब होने लगी। कहते हैं फाइनली जो है वो मैं डॉक्टर के पास चला गया। डॉक्टर ने मेरी तबीयत को देखते हुए जो है वो कुछ टेस्ट लिख कर दिए और बोला कि ये करवा के ले आओ। कहते हैं कि नेक्स्ट डे जो है वो मैं लैब गया ताकि जो है मैं अपने टेस्ट के सैंपल्स दे सकूं। कहते हैं कि लैब में जो लैब का टेक्नीशियन था जिसने कि मेरे जो है वो सैंपल्स लेने थे, तो उसने टेस्ट देखते ही बोला कि ये तो कैंसर के टेस्ट हैं। और कहते हैं कि जैसे ही मैंने ये सुना मुझे इतना धचका लगा कि वहीं जो है ना मैं कंट्रोल नहीं कर पाया, मेरी आंखों में आंसू आ गए और मैंने बाकायदा जो है रोना शुरू कर दिया। लेकिन फिर ऐसा हुआ कि जो वहाँ पर लैब का टेक्नीशियन था उसने तसल्ली वगैरह दी और बोला कोई बात नहीं, अभी तो सिर्फ टेस्ट है, अभी कौन सा रिपोर्ट आ गई है। कहते हैं लैब में मौजूद जो ये साहब थे इनकी तसल्ली वाले अल्फाज सुन के तो मुझे कुछ ढारस बंदी और उन्होंने काफ़ी मुझे हौसला दिलाया कि अभी तो सिर्फ टेस्ट हैं, अभी कौन सा कन्फर्मेशन है। तो कहते हैं कि मुझे तसल्ली हो गई और मैं जो ना वो अपने टेस्ट होने दे के तो घर वापस आ गया। कहते हैं कि घर आके भी जो है ना मैं बहुत परेशान रहा क्योंकि बहुत ही उस ज़माने में जो है वो पूरे हालात थे और घर की परेशानियां जो थी उनको दूर करने के लिए ऐसा था बहुत लोगों से कर्ज़ा लेके और मैंने सब अरेंजमेंट्स किए हुए थे कि दुबई जाऊं और फिर ये ख्याल था कि यहाँ पर जब जॉब होगी तो मैं सारे कर्ज़े उतार दूंगा। लेकिन वहाँ दुबई पहुँचते के साथ ही जो है वो कहते हैं कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी और इतनी ख़राब हुई थी कि मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ गया। और अब ये सुनकर तो मैं बहुत परेशान हो गया। कहते हैं घर जाके भी जो है ना ये रोते रहे। फिर कहते हैं कि ना अगले 2-3 दिन जो है वो इंतज़ार था रिपोर्ट का। 2-3 दिन के बाद कहते हैं कि जब ये रिपोर्ट लेने के लिए गए तो वही हुआ जिसका डर था कि इनको कैंसर निकल आया और कंफर्म हो गया। कहते हैं घर आके भी जो है ना अपनी परेशानी में बस मैंने दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू कर दिया और बस मैं दुरूद शरीफ पढ़ता जा रहा था और रब ताला से रो रो के दुआएं किए जा रहा था क्योंकि मुझे कोई और हल उसका नज़र ही नहीं आ रहा था। मुझे तो ऐसा लग रहा था जैसे आसमान टूट पड़ा है मेरे सर के ऊपर। कहते हैं मैं रब ताला को हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वास्ते दे दे के जो है ना वो अपनी दुआ मांग रहा था और अल्लाह ताला से जो है ना अपनी शिफा याबी की दुआएं किए जा रहा था। फिर कहते हैं कि चंद दिन के बाद जो है वो मैं डॉक्टर के पास दोबारा गया और डॉक्टर से जब दोबारा मिला तो उसने मुझे बोला कि भाई ऐसा है कि तुम जो है ना वो यहाँ मत रहो, वापस पाकिस्तान चले जाओ क्योंकि तुम्हें तो लास्ट स्टेज का कैंसर है, तो तुम्हें यहाँ नहीं रुकना चाहिए। बेहतर है कि तुम अभी कुछ इंतज़ाम वगैरह करके जो है वो अपने मुल्क वापस लौट जाओ। कहते हैं फिर कोई चारा तो था नहीं, बस इसी तरह रोते धोते दुआएं करते हुए दुबई से जो है वापस पाकिस्तान पहुंचा।
اور پاکستان پہنچ کے جو ہے نا پھر ہی گھر والوں کو بتایا کہ میں کیوں پاکستان واپس آیا۔ کہتے ہیں پاکستان پہنچ کے جب گھر والوں کو بتایا تو سب کی بری حالت ہو گئی، اور کہتے ہیں کہ میری بیوی کو تو اتنا شوق لگا کہ وہ یہ سن کے بے ہوش ہو گئی۔ کہتے ہیں میں ہر وقت اپنی پریشانی میں ایسا تھا کہ مجھے اختیار نہیں تھا، بے اختیار میرے آنسو نکل آتے تھے، اور بس میں روتا جاتا تھا اور درود شریف پڑھتا جاتا تھا اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ دعائیں کرتا رہتا تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے دے دے کے۔ یہ حالت ہو چکی تھی کہ 15,000 تک جو ہے میں روزانہ درود شریف پڑھ لیتا تھا، لیکن یہ تھا کہ پریشانی اتنی تھی کہ کچھ اور حل ہی سجائی نہیں دیتا تھا، کسی چیز سے سکون ہی نہیں مل رہا تھا، اور گھر والوں پہ تو بالکل یہ حالت تھی ان کی کہ جیسے گھر میں جو ہے نا وہ کوئی مر گیا، اس طرح کا سوگ گھر میں ہو گیا تھا۔ پھر کہتے ہیں پاکستان پہنچ کے میں نے یہ سوچا کہ ایک دفعہ مجھے جو ہے وہ ایک دفعہ پھر اپنا ٹیسٹ کرا لینا چاہیے۔ پاکستان آ کے بھی جو ہے وہ بہت ڈفرینٹ جگہوں سے ٹیسٹ کرائے کہ شاید رپورٹ غلط آئی ہو، لیکن ہر جگہ سے جو ہے وہ ایک ہی رپورٹ آئی کہ ان کو کینسر ہے اور لاسٹ سٹیج کا کینسر ہے۔ کہتے ہیں ہر دفعہ رپورٹ جو ہے وہ دیکھ کے میں پہلے سے زیادہ پریشان ہو جاتا تھا، ایک دفعہ پھر میرے درود شریف کے اندر جو ہے وہ شدت آ جاتی تھی، لیکن کیا تھا کہ دوائیاں تو میں نے کھانا شروع کر دی تھی، اپنا ٹریٹمنٹ سٹارٹ کر دیا تھا پاکستان پہنچ کے، لیکن ٹریٹمنٹ سے زیادہ جو ہے نا مجھے رب تعالیٰ کے ساتھ جو میں دعائیں مانگ رہا تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے دے دے کے جو میں درود شریف پڑھ رہا تھا نا، مجھے اپنی ان دعاؤں پہ زیادہ یقین تھا دوائیوں سے بھی زیادہ۔ یہ صاحب کہتے ہیں کہ درود شریف کی برکت اور فضیلت سے تو میں بخوبی واقف تھا، اور میرا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود شریف پڑھنے پر اتنا زیادہ یقین تھا اور اتنا اعتماد تھا مجھے اس پر کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے وہ درود شریف بھیج کے مدد مانگ رہا ہوں تو ضرور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ معجزہ کرے گا۔ پھر کہتے ہیں کچھ عرصہ گزرا، میں نے ایک دفعہ پھر اپنا جو ہے وہ ٹیسٹ کروایا، اور یہ ٹیسٹ کروانے کی غرض سے کہتے ہیں چونکہ یہ شہر سے دور رہتے تھے تو کہتے ہیں کہ یہ کراچی پہنچے اور انہوں نے کراچی پہنچ کے جو ہے وہ اپنا ٹیسٹ کروایا۔ جس ٹائم پر یہ والا ٹیسٹ کروایا تب تک جو ہے وہ مجھے کینسر ہوئے اور اس کی میڈیکیشن لیتے ہوئے تقریباً 1 سال ہو چکا تھا، اور رب تعالیٰ نے مجھے اتنی توفیق دی تھی کہ میرا مسلسل درود شریف جاری تھا، اور میں بہت یقین کے ساتھ جو ہے وہ سارا دن درود شریف پڑھ کے اور رب تعالیٰ سے خوب دعائیں مانگتا رہتا تھا۔ اب فائنلی جب میں اس ٹیسٹ کی رپورٹ کا ویٹ کر رہا تھا تو یہ رپورٹ آئی اور واقعی ایسا تھا کہ معجزہ ہو گیا۔ کہتے ہیں اس دفعہ جو رپورٹ تھی اس کے اندر تھا کہ میں کینسر فری ہو چکا ہوں۔ میری بیوی اس وقت میرے ساتھ تھی، اس کا تو خوشی کے مارے برا حال تھا اور اس کے آنسو نہیں رک رہے تھے کہ وہ مسلسل اللہ کا شکر ادا کر رہی تھی۔ کہتے ہیں کہ پھر میں گھر پہنچا، گھر والوں کو بتایا تو میرے گھر والے جو تھے وہ خوشی کے مارے ان کا برا حال تھا، اور کہتے ہیں کہ سب نے جو ہے وہ بآواز بلند درود شریف پڑھنا شروع کر دیا اور اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرنا شروع کیا۔ کہتے ہیں پھر اگلے 1-2 دن کے اندر جو ہے میں وہی رپورٹ لے کر جو ہے وہ ڈاکٹر کے پاس گیا۔ ڈاکٹر نے جب رپورٹ دیکھی تو اس نے رپورٹ کو ریجیکٹ کر دیا، کہتا ہے کہ یہ پاسبل ہی نہیں ہے، میرا 30 سال کا جو ہے وہ ایکسپیرینس ہے، اور 30 سال کے ایکسپیرینس سے میں نے ایسا کبھی نہیں دیکھا، یہ رپورٹ غلط ہے، تمہیں دوبارہ اپنے ٹیسٹ کرانے پڑیں گے، ایسا ممکن ہی نہیں، تمہاری تو لاسٹ سٹیج آف کینسر ہے۔ کہتے ہیں ڈاکٹر نے جو ہے مجھے تھوڑا سا پھر سے ٹینشن میں جو ہے وہ مبتلا کر دیا، لیکن پھر بھی میں اٹھا اور دوبارہ سے جو ہے وہ گیا اور جا کے اپنا پھر سے ٹیسٹ کرایا۔ ٹیسٹ کے لیے جو ہے میں اپنے سیمپلز دے کے گھر واپس آ کے سو گیا۔ کہتے جب سوئے تو خواب میں انہوں نے یہ دیکھا کہ کسی نے ان کو یہ کہا کہ بھئی تمہارا درود شریف ہم نے قبول کر لیا، اور اسی لیے جو ہے نا اب بیماری تمہارے جسم سے ختم ہو چکی ہے، اب تم کینسر فری ہو۔ کہتے ہیں نیکسٹ ڈے جب میں رپورٹ لینے کے لیے گیا تو رپورٹ جو تھی اس میں وہی تھا کہ میں کینسر فری ہوں۔ کہتے ہیں کہ یہ رب تعالیٰ کا ایسا معجزہ تھا میری زندگی میں کہ اگر میں نے بہت یقین سے اپنے رب سے مانگا تھا تو میرے رب نے مجھے معجزہ دکھایا، اور 1 سال تک میں بالکل اللہ تعالیٰ کے اوپر یقین کر کے درود شریف پڑھتا رہا۔ بس وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، میری پوری کوشش ہوتی ہے کہ میرے درود شریف میں نہ تو کمی آئے نہ تو ناغہ ہو، اور مسلسل میری زبان جو ہے وہ درود شریف کے ورد سے تر رہے، اور میری کوشش ہوتی ہے کہ میں روزانہ جتنا زیادہ سے زیادہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود شریف کا نذرانہ پیش کر سکتا ہوں نا اتنا زیادہ کروں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان بھائی پر اپنے خوب رحمتوں اور کرم نوازیوں کی بارشیں کرے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی دعاؤں میں خوب برکت ڈالے، اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت یاب ہی رکھے۔
میرے وہ تمام بہن بھائی جو دعائیں مانگ رہے ہیں اور کسی معجزے کے انتظار میں، رب تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ رب تعالیٰ ان کی دعائیں قبول کرے اور رب تعالیٰ ان کی جون سی بھی مرادیں، اللہ تعالیٰ ان کی مرادوں کو پورا کرے اور معجزوں کے ساتھ پورا کرے انشاءاللہ، آمین ثم آمین۔ آپ میں سے کوئی بھی جو ہے وہ اگر اپنی میریکل سٹوری شیئر کرنا چاہے تو آپ انسٹا پہ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں۔ انسٹا کا آئی ڈی جو ہے وہ اسکرین پر ڈسپلے ہو رہا ہوگا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں، خوب خوش رہیں، خوب مزے میں رہیں اور خوب خوب درود شریف پڑھیں، اور دعاؤں میں ہم سب نے ایک دوسرے کو یاد رکھنا ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ چھوٹی سی بریک کے بعد نیکسٹ ویڈیو میں۔ ٹل دین اللہ حافظ۔